سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیکا جو بھی گرو جی سلام پہ تمام نظران آپ کی بارگاہ میں پیشن قبول فرمائے یا مولا تمام کی حاضری کو قبول فرمائی ہے یا مولا کے عقیدن کے نظران کو قبول فرمائی ہے یا مولا آپ کے بارگاہ میں حاضرین مولا کے تمام آسمان زمین گردشی بلاؤں کو مصیبتوں کو دور فرمائی ہے یا مولا تمام جو مصیبتوں کو دور فرمائی ہے یا مولا جو عالم اسلام تمام کائنات میں جو بیماری پھیل چکی ہے اس سے شفا عطا فرمائی ہے یا مولا اس کے شر سے بچائی ہے یا مولا سب کو روحانی فیض و کرم عطا فرمائی ہے تندرستی عطا فرمائی ہے یا مولا سب کی مفلسی تنگستی کو دور فرمائی ہے یا مولا جب بے روزگار روزگاری عطا فرمائی ہے یا مولا جب بے گھر ہیں گھر عطا فرمائی ہے جب بے اولاد ہیں اولاد عطا فرمائی ہے یا مولا جن بچوں کی شادی نہیں مولا غرب غرب کی مدد فرم بچوں کی شادی ہو جائے کرم فرمائی ہے یا میرے مولا تمام جتنے بھی سلسلے تمام زہرا کے گلشن ہیں میرے مولا سب پہ کرم فرمائیے ہم سب میں اتحاد اور محبت عطا فرمائیے یا مولا نظر کرم فرمائیے یا مولا کرم فرمائیے یا مولا گنہگار ہیں خطا وار ہیں سیاہکار ہیں مولا جیسے ہیں آپ کے ہیں مولا کرم فرمائیے یا مولا ہمارا گناہوں کی حد ہو سکے مگر آپ کی کریمیت کی کوئی حد نہیں لا محدود ہے مولا کرم فرمائیے کرم فرمائیے یا مولا اس وقت محفل میں جو بھی ہیں مولا جن کے دلوں میں جو بھی مرادیں ہیں مندت ہیں مولا تمام کی حاضری کو تمام دعاؤں کو قبول فرمائیے مرادوں کو بر لائیے یا مولا رسول خدا کا واسطہ ان کے صدقے میں کرم فرمائیے یا مشکل کشن مشکلوں کا آسان فرمائیے خاتون جنت کے صدقے میں کرم فرمائیے آپ کے لالا مولا حسن مولا حسین کے صدقے میں کرم فرمائیے ہمارا امام چادا معصومین کے صدقے میں کرم فرمائیے شہداء کربلا کے صدقے میں کرم فرمائیے میرا نبی رسول دستگیر کے صدقے میں کرم فرمائیے عطا رسول ہند
चिश्ती के सत्संग में करम फरमाएंगे, अशरफुल आलमीन आलम बना वाले सकल कायनात के सत्संग में मौला करम फरमाएंगे, या मौला करम फरमाएंगे, या अली या वली साहेब करम सबका स्नेह कर कलम सबका भरम, इस वक्त मदद कीजिए वक्त मदद है शाह नजब तुमको मोहम्मद के कसम, या अली या वली साहेब करम सबका स्नेह कर कलम सबका भरम, इस वक्त मदद कीजिए वक्त मदद है शाह नजब तुमको मोहम्मद के कसम, करम बन बरहाल मया रहमत लिल आलमी सुबह मा एक नजर बस एक नजर का सवाल है, अदाए खरसदारा शफाए बीमारा अदाए खरसदारा शफाए बीमारा, रब्बी ला तजरने फर्दा वंता खैरुल वारिसीन अंता रब्बी अंता मौला अंता खैरुल वारिसीन अंता रब्बी अंता मौला अंता खैरुल वारिसीन, करीम हुवल वारिसुल हय्युल कय्यूम हुवल वारिसुल अलीम अजीम हुवल वारिसुल दाइमुल हय्युल قيوم ان الله ملائكته يصلون على النبي حق نبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد المبارك وسلم وصلى الله تعالى على فرج سيدنا محمد وعلى ملائكة المسلمين وعلى عباد الله الصالحين علي كل ابن برحمة يا رحم الراحمين سبحانك رب العزة عما يصفون السلام عليك يا مسلم يا ورث حق وارث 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 حق وارث حق وارث حق وارث الله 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 وارث الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله اللهم